بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليكم عزيزان محترم. میں کنیزہ بالفضل انجینئر سیدہ تلیہا زینب اس وقت آپ کے سامنے ماہ محرم الحرام کے حوالے سے خصوصی پروگرام کو لے کر حاضر ہوں جس کا موضوع ہے امام حسین علیہ السلام سبیل نجات. عزیزان محترم, کل کے سیشن میں نے آپ کے سامنے رسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث کو بیان کیا تھا کہ جس میں رسول اللہ فرماتے ہیں کہ ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجات, بے شک حسین علیہ السلام ہدایت کا چراغ ہیں اور نجات کی کشتی ہیں. یعنی اگر کوئی شخص ہدایت حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کو آقا حسین علیہ السلام کے پاس سے ہدایت مل سکتی ہے. اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو نجات مل جائے, کل کے سیشن میں میں نے اس پر تفصیل سے بات کی تھی کہ نجات وہ کس سے چاہتا ہے, آیا وہ گناہوں سے چاہتا ہے یا مشکلوں سے چاہتا ہے یا جہالت کی تاریکیوں سے چاہتا ہے یا دنیا کے مصائب سے چاہتا ہے, تو اس کو کیا کرنا چاہیے اور وہ کیسے نجات حاصل کر سکتا ہے, اور بالخصوص یہ کہ ماہ محرم الحرام کے فیوز و برکات کو کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے. آج کی جو پہلی مجلس ہے ماہ محرم الحرام کے حوالے سے, اس میں میں آپ کے سامنے دو روایات کو شیئر کروں گی اور اس کو اس انداز سے بھی آپ کے ساتھ بیان کرنا چاہوں گی کہ ماہ محرم الحرام میں ہمارا مقصد اولین جو ہونا چاہیے وہ یہ کہ ہم کسی طرح سے آقا حسین علیہ السلام کی نگاہ کرم, ان کی نگاہ رحمت اور ان کی محبت کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں. ہم ایسے کردار ادا کریں, ہم ایسا عمل کریں, ہم اس انداز سے اس ماہ محرم کو گزاریں کہ آقا حسین علیہ السلام کی محبت ہمارے شامل حال ہو جائے, کیونکہ یہ محبت ایک ایسی چیز ہے کہ جو آپ کو امیر المومنین کی محبت کے قریب کر دے گی, جناب سیدہ رسول اللہ اور خود خداوند متعال کے ہاں چونکہ امام حسین علیہ السلام کا مقام اور مرتبہ بہت زیادہ بلند ہے, لہٰذا اگر آپ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ اپنے رشتے کو اپنے کنیکشن کو مضبوط کر لیتے ہیں تو انڈائریکٹلی آپ تمام ہستیوں کے قریب ہو جائیں گے اور پھر ان سب کی محبت, ان سب کی رحمت, ان سب کی برکتیں آپ کے شامل حال ہوں. تو اگر اللہ رب العزت نے آپ کو ماہ محرم عطا کیا ہے کہ آپ نے اس کو پا لیا ہے تو بذات خود یہ خداوند عالم کی بہت بڑی مہربانی ہے, نعمت ہے, رحمت ہے ہم پر کہ اس نے ہمارے دلوں میں امام حسین علیہ السلام کی محبت کو بیدار کیا ہے, ہمیں معرفت محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا کی ہے کہ ہم امام حسین علیہ السلام کا ذکر کر رہے ہیں, ان کے مجالس منعقد کر رہے ہیں, ان کے نام کے جلوس منعقد کر رہے ہیں اور اس میں شرکت کر رہے ہیں. عزیزان محترم, آج کی جو پہلی روایت ہے وہ امام علی رضا علیہ السلام کے حوالے سے ہے اور راوی ہیں جناب ریان بن شبیب. جناب ریان بن شبیب بیان کرتے ہیں کہ میں محرم کی پہلی تاریخ, اب اس روایت کے اینڈ پہ ہمیں کیا کیا پتہ چلے گا کہ ہم نے اس ماہ محرم کو کیسے گزارنا ہے, معصومین علیہ السلام بالخصوص آٹھویں امام کیونکہ ان کے فرامین سے منسوب ہے تو وہ اس ماہ محرم کو کس انداز سے دیکھتے تھے, انہوں نے اپنے شیعوں کو اپنے محبوں کو ماہ محرم الحرام کو کس انداز سے دیکھنے اور کس طرح سے اس کو گزارنے کا حکم دیا, اور پھر یہ کہ وہ افراد کہ جو امام حسین علیہ السلام کو یاد کرتے ہیں, جو ان کی ذکر کو یاد کرتے ہیں, جو ان سے محبت کرتے ہیں یا جو اہل بیت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتے ہیں ان کا انجام کیا ہوگا. ریان بن شبیب بیان کرتے ہیں کہ میں محرم کی پہلی تاریخ امام غریب الغربا علی بن موسیٰ رضا علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نے مجھ سے فرمایا, اے پسر شف, بتحقیق کی وہ مہینہ ہے کہ کفار تک اس کا احترام کرتے تھے اور اس مہینے میں جنگ و جدال کو حرام جانتے تھے. یعنی جیسے میں نے کل عرض کیا تھا آپ کے سامنے کہ عرب میں زمانے جاہلیت میں بھی یعنی اسلام کے آنے سے پہلے بھی جو حرمت والے مہینے ہیں دیگر ادیان الہی میں بھی, یہ حرمت والے مہینوں میں ماہ محرم پہلا مہینہ تھا اور اس میں کفار تک جنگیں اگر ان کی کوئی شروع بھی ہوئی بھی ہوتی تھی تو اس کو پوسٹ پون کر دیتے, ختم کر دیتے تھے. کیوں؟ کیونکہ وہ اس ماہ مبارک کی حرمت کو دیگر مہینوں پر جو ہے اس کو واضح کرنا چاہتے تھے. تو امام رضا علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں کہ کفار تک اس مہینے کی حرمت کو جانتے تھے اور وہ آپس میں جنگوں کو ختم کر دیتے تھے اور حرام سمجھتے تھے, مگر اس امت جفاکار نے نہ اس مہینے کی حرمت رکھی اور نہ اپنی نبی کا پاس کیا. آقا فرماتے ہیں جس کا کلمہ پڑھتے تھے اسی کی اولاد کو اس مہینے میں قتل کر دیا, سارا مال و اسباب لوٹ لیا, عورتوں کے سروں سے چادریں بھی چھین لی گئیں, خدا اس قوم کو کبھی نہ بخشے. عزیزان محترم, امام علی رضا علیہ السلام نے مختصر ترین جملوں میں واقعی کرب و بلا کو بیان کر دیا ہے.
یعنی کربو بلا میں جو بھی ستم ڈھائے گئے اگر ان پر اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ اسیران نے کربو بلا کو اسیری کی حالت میں کربلا سے کوفہ اور شام تک نہیں لے جایا گیا، یا سیدادوں کے سروں سے چادروں کو نہیں اتارا گیا، یا مال کو نہیں لوٹا گیا، یا خیموں میں داخل نہیں ہوئے، تو امام علی رضا علیہ السلام کے اس فرمان کی روشنی میں تمام تر چیزوں کی وضاحت ہو جاتی ہے. آقا کیا فرما رہے ہیں کہ ان کو شہید کر دیا گیا، ان کے مال و اسباب کو لوٹ لیا گیا، سیدزادیوں کے سروں سے عورتوں کے سروں سے چادروں کو اتار لیا گیا، اور پھر آقا کیا فرماتے ہیں؟ خدا اس قوم کو کبھی نہ بخشے. آقا فرماتے ہیں، اے پسٹر شبی، اگر کسی وجہ سے تیرا دل رونے کو چاہے تو میرے جد امام حسین علیہ السلام پر رو لینا، کیونکہ وہ اور ان کے اہل بیت میں سے 17 افراد جن کی نظیر دنیا میں نہیں ملتی تھی. آقا فرماتے ہیں کہ بذات خود امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھ ان کے اہل بیت کے جو 17 افراد تھے، وہ ایسے افراد تھے کہ جن کی اس پوری دنیا میں کوئی نظیر کوئی مثال پیش نہیں کی جا سکتی. سب کے سب ایسے ذبح کر دیے گئے کہ جیسے گوسفند کو ذبح کیا جاتا ہے. تحقیق کہ اگر تو اس ماتم میں روئے یہاں تک کہ تیرے رخساروں پر آنسو جاری ہو جائیں. امام علی رضا علیہ السلام گریے کی کیفیت کو بیان کر رہے ہیں کہ اگر آپ امام حسین علیہ السلام اور ان کے اصحاب اور ان کے اہل بیت کی شہادت پر گریہ کریں، اس ظلم پر جو ڈھایا گیا اس پر گریہ کریں، اس انداز سے کہ جو آنسو ہیں آپ کی آنکھ کے بعد کی رخسار تک آ جائیں، تو آقا فرماتے ہیں، غفر اللہ لکا کل ذنب عظمتہ صغیرا کانا او کبیرا، تو خداوند عالم تیرے گناہوں کو خواہ وہ صغیرہ ہوں یا کبیرہ ہوں بخش دے گا. آقا فرماتے ہیں، اے پسر شبے، اگر تو چاہتا ہے کہ جنت میں تیرے درجات بلند ہوں، یعنی اس ماہ محرم کی برکتیں آپ کی صرف اس دنیا کی زندگی میں نہیں ہوگی بلکہ جو عالم برزخ ہے، عالم قبر ہے، عالم محشر ہے، عالم جنت ہے، حتیٰ کہ وہاں بھی آپ کو امام حسین علیہ السلام پر گریہ کرنا، آقا حسین علیہ السلام کی مصیبت کو یاد کرنا، اس کو لوگوں کے سامنے بیان کرنا کس حد تک فائدہ دے گا؟ امام فرماتے ہیں کہ اگر یہ چاہتے ہو کہ جنت میں تمہارے درجات بلند ہو جائیں، آقا کیا فرماتے ہیں؟ تو ہمارے رنج اور راحت میں شریک ہو اس طرح سے کہ ہماری خوشی میں خوش ہو اور مصیبت میں غمزدہ رہو. آقا نے ایک اور بہت اہم جملہ فرمایا، وہ فرماتے ہیں، وَعَلَيْكَ بِوِلَايَتِنَا، اور ہماری دوستی کو اپنے اوپر واجب اور لازم قرار دو. اور پھر فرماتے ہیں کہ اگر کوئی پتھر کو دوست رکھے گا تو وہ شخص اسی پتھر کے ساتھ مشہور ہوگا. یہ مختصر ترین روایت انسان کی زندگی میں ماہ محرم کی اہمیت، امام حسین علیہ السلام کی ذات کی کریمی، آقا کی مصائب کو بیان کرنا، ان کے فضائل کو بیان کرنا، ان پر گریہ کرنا، اور اپنے آپ کو امام حسین علیہ السلام کے ساتھ منسلک کرنا کس حد تک ضروری ہے، ان تمام تر چیزوں کو بیان کر رہے ہیں. آقا فرماتے ہیں کہ کربوبلا کے واقعات کو اگر تم یاد کر رہے ہو، رو رہے ہو، گریہ کر رہے ہو، تو خدا تمہارے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو معاف کر دے گا. وہ افراد کے جو نجات چاہتے ہیں نا اپنے گناہان کبیرہ اور صغیرہ سے، تو امام حسین علیہ السلام ان کے لیے کس طرح سے سبیل نجات ہیں، کس طرح سے نجات کی کشتی ہیں، کہ آقا کے مصائب کو یاد کر کے رونا آپ کے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کی بخشش قرار پائے گا. اگر کبھی دل پریشان ہو، دنیا کے مسائل سے غمزدہ ہو، نہیں سمجھ آئے کہ کیا کرے، نہیں سمجھ آئے کہ پریشانیوں مصیبت کیوں آئی ہے، کدھر سے آئی ہے، کیا مسئلہ ہے، تو آقا کیا فرما رہے؟ اگر کبھی تمہارا رونے کو دل چاہے تو میرے جد حسین ابن علی علیہ السلام پہ گریہ کرنا، کیونکہ وہ اور ان کے اصحاب اور ان کے اہل بیت اس قدر مظلومانہ طریقے سے شہید کیے گئے اور ان پر اتنے مصائب اور مظالم ڈھائے گئے کہ وہ اس بات کے حقدار ہیں کہ ان پر گریہ کیا جائے. لیکن وہ گریہ بھی آقا اس کا اجر و ثواب ہمیں ہی عطا کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اگر تم کرو گے تو تمہارے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کیا ہو جائیں گے؟ معاف ہو جائیں گے. پھر فرماتے ہیں کہ اگر تم نے اتنے احسن عمل کر لیے کہ تمہیں یقین ہو گیا کہ تمہیں جنت ملے گی، لیکن تم چاہتے ہو کہ جنت میں تمہارے درجات بلند ہوں، تمہارا مقام اور مرتبہ جنت میں دیگر لوگوں سے بلند ہو، تو آقا کیا فرماتے ہیں؟ پھر تمہیں کیا کرنا ہے؟ پھر تمہیں ہمارے یعنی اہل بیت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی میں خوش ہونا ہے، ان کے غموں میں غمزدہ رہنا ہے. اور ایک بہت اہم جملہ جو آقا نے فرمایا وہ یہ کہ ہماری ولایت کو، ہماری دوستی کو،
اپنے اوپر واجب اور لازم قرار دو. واجبات اسلام جس طرح سے نماز، روزہ، حج، زکات ہے، بالکل ویسے ہی ولایت محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محبت محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آقا فرما رہے ہیں اپنے اوپر واجب قرار دو. اگر تم چاہتے ہو کہ دنیا کے بعد بھی تمہارے معاملات اچھے ہوں، تم اچھے طریقے سے جنت میں رہ سکو، تمہارے درجات بلند ہوں، تو پھر تمہیں اس چیز کو فالو اپ کرنا ہے. اور ایک بہت اہم جملہ جو آقا فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص اس دنیا میں پتھر سے بھی محبت کرے گا تو وہ روزے محشر اسی کے ساتھ محشور ہوگا. اسی طرح کے الفاظ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائے ہیں، اور آقا کی ایک حدیث ہے رسول خدا کی کہ جس میں آپ فرماتے ہیں کہ جو شخص اس دنیا میں جس کے ساتھ محبت کرتا ہوگا، جس کے ساتھ دوستی رکھتا ہوگا، جس کا حب اپنے دل میں رکھتا ہوگا، قیامت کے دن وہ اسی کے ساتھ محشور ہوگا. اس دنیا میں جو جس کو اپنا امام مانتا ہوگا، جو جس کو اپنا ولی اور سرپرست مانتا ہوگا، یا جس کے دل میں جس چیز کی محبت زیادہ ہوگی، روز محشر اس کو حکم دیا جائے گا کہ وہ اپنی اسی محبوب ترین چیز کے ساتھ محشور ہو. تو کیا ہی اچھا ہو کہ ہم محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو اپنی زندگی میں اتنا داخل کر لیں کہ ہماری زبانوں پر صرف آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کے پاک و پاکیزہ افراد کا نام ہو، ہماری زبانوں پر احادیث محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو، ہماری زبانیں صرف اور صرف معصومین علیہ السلام کے فرامین کو بیان کریں، ہماری زندگی کا اٹھایا جانے والا ہر قدم چاہے وہ دنیا کے لیے ہے چاہے وہ آخرت کے لیے، وہ صرف اس لیے ہو کہ ہمیں خوشنودی محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مل جائے گی، تو اسی صورت میں ہم اس بات پر کامل یقین رکھ سکتے ہیں کہ روز محشر ہم ان کے ساتھ محشور ہوں گے. کیونکہ آقا کا یہ فرمان بہت واضح ہے کہ اگر کوئی پتھر سے محبت رکھتا ہوگا تو وہ پتھر کے ساتھ ہی محشور ہوگا. تو امام حسین علیہ السلام کی ذات آپ کو اس قدر فائدے عطا کر رہی ہیں کہ دنیا میں بھی آپ کی عزت و سربلندی ہے، آپ کو گناہوں سے نجات مل رہی ہے، پریشانیوں اور مسائل سے نجات مل رہی ہے، آقا آپ کے ضامن ہو رہے ہیں آپ کے اعمال کے، آپ کی صحت کے، آپ کی زندگی کے، آپ کی خوشیوں کے، ہر شے کے وہ ضامن ہو رہے ہیں. آپ نے صرف ان سے کو یاد رکھنا ہے، ان کی محبت کو اپنے دلوں میں برقرار رکھنا ہے، اپنے آس پاس کے لوگوں میں اس کو اجاگر کرنا ہے، آقا کے ذکر کو، ان کے فضائل کو، ان کے مسائل کو بیان کرنا ہے. تو کس قدر فوائد ہے کہ جو ہمیں اس محبت امام حسین علیہ السلام سے مل رہے ہیں، اور کس طرح سے آقا ہمیں نجات دلوا رہے ہیں اس دنیا کے غموں سے، قیامت کے غموں سے، پریشانیوں سے اور مصیبتوں سے. تو امام حسین علیہ السلام آپ سے کیا چاہتے ہیں؟ صرف یہ کہ آپ ان کی محبت کو اپنے دلوں میں زندہ رکھیں، ان پر جو مصائب ڈھائے گئے، ان کی آل پر، ان کی اولاد پر، ان کے اصحاب پر، ان کی شہادت کے بعد جو ان کی خواتین پر، خانوادے پر جو مصائب ڈھائے گئے، جس طرح ہم کو اسیر بنا کے لے جایا گیا، آپ ان مصیبتوں کو یاد کریں، ان پر گریا کریں، آقا کی مظلومیت کا حق ادا کریں، ان پر گریا کریں، ان کے بعد رہ جانے والے یتیموں اور بیواؤں پر اور عورتوں پر جو ظلم و ستم ہوا اس پر گریا کریں، ان کو یاد کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس ماہ مبارک میں پرسا دیں ان کے خانوادے کی شہادت کا، رسول اللہ کی اہل بیت کے بے پردہ ہونے کا ان کو پرسا دیں. تو یہ ساری چیزیں کرنا امام حسین علیہ السلام پر آپ کا کوئی احسان نہیں ہے، بلکہ آقا اس محبت کا بدلہ آپ کو کئی گنا عطا کر رہے ہیں، جس کے فیوض و برکات ہم اپنی زندگی میں خود دیکھتے بھی ہیں اپنی آنکھوں سے، کہ کسی نے اگر منت مانی امام حسین علیہ السلام کے نام کی مجلس کی، یا آقا کے نام کی سبیل کی، یا آقا کے نام کے کوئی بھی ہدیہ کرنے کی، تو اس نے اپنی زندگی میں اپنی ان خواہشوں کو پورا ہوتے ہوئے دیکھا ہے. ہم نے اپنے ایک جیسے بہت سے لوگ دیکھے ہیں، ایسے بہت سے معجزے دیکھے ہیں کہ اگر انہوں نے امام حسین علیہ السلام کے وسیلے سے خداوند متعال کی بارگاہ میں اپنی مشکل، اپنی پریشانی کو بیان کیا ہے، تو آقا نے امام حسین علیہ السلام کے صدقے ان پہ کرم کیا ہے. چاہے وہ ان کی دنیا کی کسی عام چیز کی حاجت تھی، چاہے ان کی اولاد کی حاجت تھی، چاہے رزق میں اضافے کی تھی، چاہے کسی بڑی پریشانی اور مصیبت کے ختم ہونے کی تھی، ہر جگہ جس نے جو مانگا ہے امام کریم نے اس کو عطا کیا ہے. تو امام حسین علیہ السلام سبیل نجات ہیں، ان کی کشتی ایک ایسی کشتی ہے کہ اگر آپ اس میں سوار ہو جائیں گے، اگر آپ ان سے منسلک ہو جائیں گے، تو آپ کے سب پریشانیاں، رنج، مصائب، مصیبتیں سب دور ہو جائیں گی. صرف امام حسین علیہ السلام کی محبت کو آپ نے اپنے دلوں میں مضبوطی سے پیدا کرنا ہے، اور اس محبت پر، اس یقین پر، اس عقیدت پر آپ نے قائم رہنا ہے. ابھی دیکھیے امام حسین علیہ السلام آپ سے کیا چاہتے ہیں کہ جب آپ ان کی مجالس میں شریک ہوں،
जब आप उनके फजाइल को सुने, जब आप उनके मसाइब को सुने, तो अपने दिलों में आका की मोहब्बत को पैदा करें। आपको घर चाहिए, आपको गाड़ी चाहिए, आपको जमीन चाहिए, आपको दुनिया का कोई भी मालो असबाब चाहिए, खुशियां चाहिए, ये कुछ भी चाहिए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो आपको अता कर देंगे। वो तो अपने बदतरीन दुश्मनों को भी सब कुछ अता कर देने पर राजी थे। इसी तरह की एक रवायत हमें मिलती है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उमर इब्न सआद मलऊन की एक गुफ्तगू है, जो कि कहा जाता है कि इमाम की ये आखिरी गुफ्तगू है, ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कर्बोबला में आखिरी बात है उमर इब्न सआद मलऊन से। और इसको किस तरह से बयान किया गया, रवायत में हमें ये मिलता है कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कर्बला में चारों तरफ से महसूर कर लिए गए थे, आका को चारों तरफ से घेर लिया गया था, तो आपने उमर इब्न साद मलऊन को पैगाम भेजा था कि मैं तुमसे तन्हाई में मिलना चाहता हूँ। उमर इब्न साद मलऊन घोड़े पर बैठकर अपने खैमे से निकला, और इधर आप भी अपने रहवार पर सवार होकर अपने खैमे से निकले, और जो दोनों के लश्कर थे उनसे कुछ फासले पर इन दोनों की मुलाकात हुई थी, और काफी देर तक रावी बयान करता है कि गुफ्तगू होती रही थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उमर इब्न साद से ये कहा था, इब्न साद तुझ पर सद अफसोस, क्या हम पर जुल्म करते हुए तुम्हें खुदा का खौफ नहीं आता? क्या तुम्हें ये ख्याल नहीं आता कि तुमने खुदा के सामने भी पेश होना है, जबकि तुम मुझे शहीद करने के ख्वाहिशमंद हो? और तुम्हें ये भी इल्म है कि मेरा नाना कौन है, मेरा वालिद कौन है? मैं तुम्हें ये मशवरा देता हूँ कि लश्कर यजीद को छोड़कर मेरे लश्कर में शामिल हो जाओ, इससे तुम्हें अल्लाह का तकर्रुब मिलेगा। यानी पहली बात क्या कि आका अब अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम खुदावंद मतआल की खौफ उसको दिला रहे हैं, और उसको अपने अजदाद की दोबारा से वो एक याद दहानी करवा रहे हैं कि क्या तुम नहीं जानते हो कि मैं किसका बेटा हूँ, मैं किसका नवासा हूँ, या मेरा किस कबीले से ताल्लुक है, या मेरा किस खानदान से ताल्लुक है? अगर तुम ये सब कुछ जानते हो तो फिर तुम अपने नबी के नवासे को कत्ल करने पर आमादा हो, और इस बात पे तुम्हें खुदा का खौफ नहीं है, गोया तुम कयामत को भूले बैठे हो। लेकिन आका ने फिर भी उसको हिदायत की है, जो मिसबाउल होदा है आका ने क्या उसको हिदायत की, आका ने कहा कि अभी भी वक्त है कि तुम अपने फैसले पर नजर सानी करो, और तुम इस लश्कर को छोड़कर के जो मुझे कत्ल करने पर आमादा है, तुम मेरे साथ शामिल हो जाओ, क्योंकि मेरे साथ शामिल होने पर तुम्हें अल्लाह का तकर्रुब मिलेगा, अल्लाह का कुर्ब मिलेगा, अल्लाह की रजा तुम्हारा मुकद्दर होगी। यानी जो शख्स भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ शामिल होता है, उनकी हमराही करता है, उनके साथ अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करता है, तो उसको क्या मिलता है? अल्लाह का कुर्ब मिलता है। आका ने फरमाया इससे तुम्हें अल्लाह का कुर्ब नसीब होगा। उमर इब्ने साद ने क्या एक्सक्यूज पेश किया, उसने कहा कि अगर मैंने आपका साथ दिया तो मेरा कूफे में जो घर है उसको गिरा दिया जाएगा, और उसमें मेरा जितना माल और दौलत है वो सबका सब लूट लिया जाएगा। यानी उसने पहली वजह क्या थी कि मेरा जो घर है वो गिरा दिया जाएगा, मेरा मालो असबाब लूट लिया जाएगा, तो मैं आपका साथ देता हूं। तो इमाम ने क्या फरमाया, इमाम फरमाते हैं मैं तुम्हारे लिए उससे अच्छा घर बनवा दूंगा। उसने आगे से क्या कहा कि मौला मुझे खतरा है कि मेरे इराक की जो जायदाद है वो भी सल्ब कर ली जाएगी। इमाम ने फरमाया मैं तुम्हें इससे एक बेहतर जगह की जो मेरी जायदाद है मैं वो दे दूंगा। पिछले बरस उसकी जो कीमत थी वो 1 करोड़ तलाई दीनार के एवज लगी थी, लेकिन मैंने उसको नहीं भेजा, तो मैं अपनी वो वाली जो जमीन है वो तुम्हें दे दूंगा। लेकिन उमर इब्ने साद मलऊन ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कोई भी पेशकश कबूल नहीं। देखिए उमर इब्ने साद ने कौन से दो मेन रीजंस दिए, एक ये कि मुझे अपने घर का खौफ है, मुझे अपने माल और जायदाद का खौफ है, और जो मैंने जमीन ले रखी है वो सल्ब कर ली जाएगी, मुझे इस बात का। तो इमाम ने क्या फरमाया कि मैं तुम्हें इससे अच्छा घर बनवा दूंगा, मैं तुम्हें इससे ज्यादा माल और असबाब दे दूंगा, और जो तुम्हारी जमीन है जिसके चले जाने का तुम्हें डर है, मैं उससे बेहतर उससे महंगी जमीन तुम्हें दे रहा हूँ, और आकर उसकी कीमत भी बताई। यानी वो दुनिया को आखरत पर तरजीह दे रहा था, और इमाम उसको दुनिया के इवज दुनिया ही दे रहे थे, लेकिन साथ में आखरत में भी उसकी रिहाई उसकी बख्शिश का वसीला उसको बता रहे थे कि अगर तुम मेरे साथ आ गए तो तुम्हें अल्लाह का तकर्रुब मिलेगा। आखरत तो मिल गई ना, जिसको खुदा का घर मिल गया, खुदा की रजा मिल गई, खुदा की खुशनुदी उसका मुकद्दर बन गई, तो उसको तो कुछ भी नहीं चाहिए। तो आका क्या फरमा रहे थे कि तुम्हें खुदा का तकर्रुब मिलेगा। उसने कहा मेरी दुनिया छिन जाएगी, तो इमाम ने फरमाया उससे अच्छा घर दूंगा, उससे महंगी जमीन दूंगा, उससे ज्यादा माल और असबाब दूंगा, लेकिन उसने फिर भी इमाम की बात नहीं मानी।
اس کے بعد امام نے کیا کیا؟ امام حسین علیہ السلام ناراض ہو کر اس کے پاس سے روانہ ہوئے اور آقا نے فرمایا تھا، اے ابن سعد، خدا بہت جلد تمہیں تمہارے بستر پر ذبح کرے اور قیامت کے دن تمہارے گناہ کبھی معاف نہ کرے، خدا کی قسم مجھے امید ہے کہ تم زیادہ دیر تک عراق کی گندم نہیں کھا سکو گے. یعنی امام نے اس کے قتل ہونے کی جانب اشارہ کیا تھا. تو اس نے امام کی بات کا مذاق اڑایا اور کہنے لگا کہ میں گندم کے عوض جو کھا کے گزارا کروں. لیکن امام حسین علیہ السلام کی اس بدعا نے، امام کی ناراضگی نے بہت جلد اپنا اثر دکھایا اور رے کی حکومت سے بھی وہ محروم رہا تھا اور قیام مختار میں اسی کے بیٹے نے اس کو اسی کے بستر پہ قتل کر دیا تھا. تو گویا امام حسین علیہ السلام کا یہ جو فرمان تھا کہ جو اللہ مبارک سے جاری ہونے والے یہ کلمات تھے وہ سچ ثابت ہو گئے تھے. اور اس روایت کو مناقب آل ابی طالب جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 55 پر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ وہاں پر موجود ہے. اس کو بیان کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اس کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام آپ کو نہ صرف یہ کہ اس دنیا کی دولت، جائیداد، پیسہ، گھر، ہر آسائش کی گارنٹی دے رہے ہیں، بلکہ آقا کا اگر آپ ہمراہی حاصل کر لیتے ہیں، اگر آپ آقا کی نصرت میں اپنا کوئی کردار ادا کر لیتے ہیں، تو پھر آپ کو خدا کا تقرب، خدا کا قرب، خدا کی خوشنودی بھی ملے گی. یعنی دین اور دنیا دونوں اس صورت میں ہے کہ جب آپ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ محبت کرتے ہیں، ان کے مظالم کو یاد کرتے ہیں، ان کی اولاد کے مظالم جو اڑھائے گئے ہیں ان کو یاد کرتے ہیں، ان کے اصحاب کو جس طرح سے شہید کیا گیا اس کو یاد کرتے ہیں، اور ان کی شہادت کے بعد کے جو مسائل ہیں کربلا کے، آپ اس پر ایمان رکھتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، گریا کرتے ہیں، تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ آپ کو خدا کا قرب بھی ملتا ہے اور دنیا میں جو آپ کو چاہیے، جو لوگ امام حسین علیہ السلام کے وسیلے سے اور واسطے سے طلب کرتے ہیں، تو ان کو وہ بھی عطا کیا جاتا ہے. اس لیے کیونکہ امام حسین علیہ السلام مصباح الہدا بھی ہے اور سفینہ تو نجات بھی ہیں، رسول اللہ کے محبوب بھی ہیں اور خود خداوند عالم نے بھی ان کو اپنی محبوب ترین ہستی قرار دیا ہے. حدیث میں ہے کہ جو شخص رسول اللہ سے محبت کرتا ہے، جو امام حسین علیہ السلام سے محبت کرتا ہے، جو امیر المومنین جناب سیدہ سے محبت، امام حسن مجتبی علیہ السلام سے محبت کرتا ہے، تو وہ اللہ سے محبت کرتا ہے اور اللہ بھی ایسے شخص سے محبت کرتا ہے جو اس کے رسول اور ان کی پاک و پاکیزہ آل سے محبت کرتا ہے. تو اس ماہ مبارک میں، اس ماہ محرم میں جو ہمارا سب سے پہلا موٹیو ہونا چاہیے وہ یہ کہ ہم زیادہ سے زیادہ محبت امام حسین علیہ السلام کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، آقا کی معرفت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، اور زیادہ سے زیادہ ہمارے اس بات پہ توجہ ہو کہ ہمارا ہر عمل، ہمارا ہر قدم صرف اس لیے ہو کہ ہمیں خوشنودی امام حسین علیہ السلام مل جائے، معرفت امام حسین علیہ السلام مل جائے. جب ہم امام حسین علیہ السلام کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکیں گے، اسی صورت میں ہم وقت کے امام کے لیے اپنے آپ کو تیار کر رہے ہوں گے. خداوند عالم سے دعا و درخواست ہے کہ وہ ہمیں یہ توفیق عطا کرے کہ ہم معرفت محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. خداوند عالم ہمارے گناہان کبیرہ اور صغیرہ بحق امام حسین علیہ السلام معاف کر دے اور ہمیں اپنا قرب عطا کرے. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم وفرجہم.